چې وخت خامخه آګي ته تل هندي و ډنډ سوټ انسان اور جنگ تا غا غا دا نه وټه راځه کی کار سان وک سان نه کی کار نه ویسه نه ودر وایسه کیو نه وایسه ماس کی کار دې مثال ای ماس ته نه جی لټکا وای کافی سارا ته ودر حالات خراب ٹھیک ہے تو اس ماس کو کی کار سے ماس کو کی کار سان پیرا سی ہے اور سان کرا ادھر ہی چھوڑ دے سے ہاں زہری گا کے چھوڑ سو بک وہ تیار کیتی ہے کہ نا تو بک وہ کہے گا گھر پئی ہوئی تو کیا نے موجودہ حالات تے جڑی کشیدگی آئی ہوئی ہے انڈیا پاکستان میں تے اے آنے یار جی اس سال تے پہلو سب تو وڈی گلی وچ ملک پیچھے تھی ہوئی سی سمجھ آئیا وہ لیکن اگر وہ بھی انڈیا والے تنگ کرنے تے سیانے دو دو ہاتھی ہوئی ہن ہن اچھا ہی لگا نا اچھا ہی نا یا آر تے یا پار سمجھ آئیا تے باقی اصل مسئلے نہیں اڑے ضرور نہیں اللہ پاک اڑا ایسا اصل دیتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مودی کے پیغام دینا چاہنے میں نے جے میرے سامنے ہوئے تے اس میں سکوٹر نہ موٹر سائیکل بن کے دھروک دھروک کے کھڑا ہے اخر وہی کہتے کوتے دی کھاتا سایا نعرہ تکبیر اللہ اکبر موجودہ صورتحال پہ چلنی اڑے ملک نہیں اڑے جوان بھی پہنچے ہوئے ہیں تا حالات نے بارے تو سی کیا آکھنا چاہنے ہو بس اس حالات نے بارے اللہ پاک جل جلالہ خیریاں فیصلہ کرے دو والا پاس سے گنا ادھر بھی ملک مطلب تے جو وقت خام خا آ گئی تو تلا ہندی و ڈنڈ سوٹ انسان اور اے این جی کنا جی دشمن جڑا ہونا او دشمن ہونا اے غیر مذہب اے اس اسی ساری جان بھی دے چھوڑا کنا جی تے جڑا دشمن اے تسی تیار ہو انشاءاللہ اسی نا جڑے شگرد بھی تیار ہون اڑے نکی وڈی بھی تیار ہون ڈنڈ سوٹ نال تماچے نال انشاءاللہ شہادت نی موت اسی تیار ہے نکا جی میسج مودی کو میاں نے جی مودی مولا تباہ و برباد کرے برباد تھی ہوئی اور اس نے جڑی آخرت تمہور ایک قبر اللہ ذلیل کروس جڑے مسلمانوں کو پہ ذلیل کرنا ہے اپنی عوام کو پہ ذلیل کرنا ہے اپنی عوام کو پہ ذلیل کرنا ہے اور اپنی عوام بھی چاہنی اس جے اسی اے شئی نہ چاہنے اے پلیت چاہنا ہے جے اسی گند کراں لہٰذا اسی گند کرنے نہ ہو جو گند تھی آؤں یا ڈرنے بھی نہ کم تھی ہوئی جڑا اللہ دی اچھا ہو انسان دنیا دی ہاں باقی اسلامی ملک ہے بس جے کو جالا کو منظور ہوئے ہوتی ہوئی معاہدہ تھا کیتا ہو سے کھنا کیتا سے اچھا کم ناس کیتا نہیں سر جی ہم کہتے ہیں کہ ہمارے اسلام نے ہمیشہ ہمیں امن کا درس دیا ہے اور پہلے دونوں حکمرانوں کو چاہیے کہ امن کے ساتھ یہ معاملہ حل کر دی کیونکہ بات چیت سے فیصلے حل ہوتے ہم اس کے لیے دات ہے اور ہم ہر وقت اپنے آرمی کے ساتھ شانہ بشانے کڑے ہیں جب بھی ضرورت ہو تو ہم دل کھول کر جان دینے کے لیے بھی تیار ہے مسلمان امن پسند لوگ ہے جی کافر دے خدا تباہ و برباد کی دے کافر من سخت برخلاف یو او لا انشاءاللہ پاکستان دے دے بان یو ملک زور نشی رسے کافر دے خدا تباہ و برباد کی تے کافر یہ خدا اللہ ہوئی انشاءاللہ اللہ زم سر مر گلے اللہ بم سر مدد کی اس تے ذرا جوڑا تھی نہیں تے بوجھ تھی نہیں تھوڑا نہ کر یہ جنگ تلا کا بڑا بڑا نقصان ہے کنا دوڑے ملک دی نقصان ہے بڑا سخت بڑا نقصان تھی اگر سولہ تھی ہوئی تو اچھی گل ہے راضی تھی ہوئی ہوں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم یعنی قیدی چا رہا کرنا ہے اڈے علاقہ اس نے کرا کافر نے قیدی چا نپنا رہا چا کرنا ہے تو عمران خان بھی یعنی اس نقل کی تھی ہے یہ بھی اچھی گل ہے اگر آپ نے قیدی رہا چا کرایا اسے تو بس اسی اسی حکومت نالا آپ نے مسلمان جہاں فیصلہ تھی ہوئی ان شاء اللہ آپ نے پاکستان نالا بارڈر تے ہاں بالکل اس بارے تو کیا نے پاکستانی یا انڈیا نے کی حکمت عملی ہونی چاہیے پاکستان نے جڑی حکمت عملی موجودہ ٹائم تھے موجودہ ٹائم وہ الحمدللہ بڑی زبردست ہے اور ساڑے ایسے یار کرنا ہی چاہینا ہے ہاں انڈیا جو کچھ پہ کرنا وہ آپ ہی پہ بدنام تھی نا اسی پہ بدنام تھی نا حضرت اس نے مسلمانی والا کم کیتا ہے جو اندر بھی آئے تو ود بھی انہوں کو ایسا معاف کیتے اور بمباری بھی پہ کرنے معاف کیتے اس لیے ایک حد ہونی ہے انہیں گورنمنٹ آف پاکستان چاہینا ہے جو اگر ان دوبارہ ایسے یار کرنا چاہیں تو انہوں کو ریٹریٹ کرنا چاہینا الحمدللہ الحمدللہ اسی تیار ہیں بالکل انہیں بھی تیار ہیں منٹلی تیار ہیں موجودہ حالات ہے جڑا ہے کنے عمران خان جڑا ہے کنے بالکل صحیح کم کیتا ہے جڑا پائلٹ انہوں نے چھوڑا سا انڈیا پہ ناجائز پیا کرنا ہے مودی جڑا ہے کنا مودی بھی اپنے نال اپ پیا ظلم پیا کرنا الیکشن میں الیکشن مودی نہیں جیتا گنا مودی نے حکومت نہ آسی مودی نے آخری فری حکومت ہے زندگی رہی کنا سارے نیکلسن ٹھیک ہے بچا بچا نیکلسن پاک فوج زندہ باد پاک فوج زندہ باد ہماری طرف کوئی جنگ نہ ارادہ نہیں ہے ہاں باقی تو خام خا کرنا چاہنے ہو اگر دعوت جڑا ہے کنا اسی بھی تیار ہیں فوج بھی تیار ہے تو اپنی رائے دس اگر خام خا جنگ کرنا چاہون جی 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 پہلو تو اسی آنے جی نہ کروں جڑا ہے کنا یہ تو وہی گل ہے خیر سیاسی معاملے کو پہلو تو نہ کروں تو اچھی گل ہے کنا کیوں جی انہوں کو اس شئی نہ علم نہیں جی بھائی جنگ کل بات کیڑے منظر ہو سی سلام جن سنگے ہی والا ٹھیک ٹھاک خبر خبر کمی لکی والا وزیرستانی وزیر ہے ہاں وزیر ہے منا ہو پتہ شو ہمیشہ نہ شی ولائی تیار نہیں کا نہ تیار ہوئی
خدا نہ خواستہ سے جنگ صورت حال پیدا ہو تو بس کے ان شاء اللہ اول بھی میش بھی کرتا رکھتے بالکل ٹوپک موپک میں تیار کرے تھے.